जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जवेद। मेरी दुआ है अल्लाह पाक के घर के जितने भी लोग जहां तक मेरी तस्वीर और आवाज पहुंच रही है, अल्लाह पाक सारे मुसलमानों पे अपनी रहमत नाज़िल फरमाए और हमें सीधा रास्ता दिखाए और हर देखने वाले सुनने वाले को की जायज ख्वाहिशात को पूरा करे। दोस्तों, बातें बहुत करने वाली हैं। आज आपने शेख रशीद की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस नुमा एक चीज देखी होगी, जिसमें शेख रशीद ने बड़े बड़े नारे लगाए हैं जनरल आसम मनीर साहब के हक में और पता नहीं किस किस के हक में, और बड़ा ईमान लाया हुआ था। आपने देखा होगा कि जला दो गिरा दो, मैं सारे मुल्क को आग लगा दूंगा, और जिनको आज गालियां बक रहा था, कल वो खुद ही जो काम कर रहा था उसी का नाम लेके आज वो गालियां बक रहा था, और ये समझा कि अपने आप को गालियां बक रहा था, इमरान खान को गालियां बक रहा था। और जो भी बंदे, जो लोग आपने देखा जिनकी वीडियोस पड़ी हुई हैं, जो इसके साथी, जो इसके साथ एक गाड़ी का सवार थे, जो इसके साथ मिल के ये सारा ड्रामा कर रहे थे, टोपी ड्रामा कर रहे थे, उसके ऊपर टोपी ड्रामे के ऊपर एक और टोपी ड्रामा किया। आज उनको गालियां बकी, बड़ा शोर शराबा किया कि भी वो बड़ा गंदा प्रोग्राम था, ये यूं था, फलां था। गंदा खुद था, है और रहेगा, था भी, है भी और रहेगा भी गंदा। इसकी सारी सियासत, सारी चीजें एक लाल हवेली के ऊपर चल रही हैं। वो इसको पता था, इसको यकीन दिलवा दिया था लोगों ने कि भाई ये जो इनकलाब है ये आ चुका है। अंदर से जो लोग मिले हुए थे उन्होंने भी इसको खबर दे दी थी कि इनकलाब आज आ चुका है। आपने देखा कि जो लोग 9 मई को तबाही मचा रहे थे, बकौल शेर रशीद के गंदा काम कर रहे थे, गंद मार रहे थे, वो क्या कह रहे थे, आपको इनकलाब मुबारक। ये अपनी तरफ से इनकलाब ला चुके हुए थे अपने सोशल मीडिया के साथ, अपना जो इनके बाहर बैरूनी जो नेटवर्क है मीडिया का, सोशल मीडिया का नेटवर्क, उसके थ्रू। और अंदर आप एक बात भूल जाते हैं कि जितनी देर इमरान खान का दौर रहा है, 3 साल 7 माह, और उससे पहले जो फैज हमीद का दौर रहा है, बाजवा का दौर रहा है। आप जब इमरान खान का दौर कहते हैं ना, तो उसमें इंक्लूड किया करें बाजवा और फैज हमीद का दौर, और उसके बाद भी वो दौर को इंक्लूड किया करें जब तक इसके साथ अंदर से जो वो एक भगोड़ा नहीं बाहर बैठ के कहता मुझे खामोश मुजाहिदीन थे हैं और पता नहीं क्या चल रहा है। बहरहाल लाल हवेली का जिक्र करते हैं। लाल हवेली, उसके इर्द गिर्द सियासत चलती है, और मुझे इस बात का बड़ा दुख है, अफसोस है कि लाल हवेली अगर तो वाकई महकमा औकाफ की है तो शेर रशीद को बार बार नहीं मिलनी चाहिए, बेशक ये नारे लगाए या कुछ भी करे। अब ये सारी गेम में आप मुझे बताएं कि आइन और कानून पाकिस्तान का कहां गया। लाल हवेली इसको वापस मिल गई नारे लगाने से, सारा कुछ करने से। अगर तो यही सारा इंसाफ है पाकिस्तान के अंदर कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और आइन और कानून को आप फलांग जाए, आप मान जाए बात को, जो वो कहते हैं वो कह दें तो सारे केसेस खत्म। तो फिर आइन कानून और अदालतें बंद कर देनी चाहिए। अदालतों का बहुत खर्चा पड़ता है। जो आप गेमें खेल रहे हैं उसका भुगतना अवाम को पड़ता है, क्योंकि मैं अवाम हूं, आम अवाम हूं। सबसे पहले मैं आम अवाम, आम पाकिस्तानी हूं, और पाकिस्तानी वो हूं, पाकिस्तान से प्यार करने वाला हूं। जो मेरे जैसे पाकिस्तान को प्यार करने वाले हैं, वो उन लोगों का बताएं वो किधर जाएं। आप नवाज शरीफ की बात कर लें। नवाज शरीफ अभी वो जिलावतनी, जैसे भी जिलावतनी जो भी हुआ आपके सामने है, उसमें आइन और कानून कहां गया। पहले आपने कहा वो हाईजैकर है, उसको जेल में डाल दिया। फिर वो जब सऊदी अरब गया तो किस आइन और किस कानून से गया। या तो बंदा चोर होता है या नहीं होता। ये अजीब मंतक निकली हुई है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मैं क्यों कह रहा हूं, क्यों दुख का इजहार कर रहा हूं, इसलिए दुख का इजहार कर रहा हूं दोस्तों। बात सोचने वाली है कि आज कल इमरान खान को इस गाड़ी के ऊपर सवार कर लिया गया था और बाकी सबको उस गाड़ी के नीचे देकर कुचला जा रहा था। आज बाकी पता नहीं किस किसको सवार कर लिया है और इमरान खान को कुचला जा रहा है। हालांकि इमरान खान के जुर्म सामने है, उसकी अपनी रिकॉर्डिंग है। जबकि नवाज शरीफ को कुचला जा रहा था तो ये ऐसे सबूत, ऐसी चीजें पास नहीं थी। आपने देखा कि खुद उसके लोग वीडियोस बना के खुद सोशल मीडिया पे चढ़ाते रहे और कहां का तोड़फोड़ करते रहे, क्या कुछ करते रहे। मुल्की जो हमारी फौजी मुलाक है उनके ऊपर भी चढ़े, खुद रिकॉर्डिंग की। किसी भी और बंदे ने, किसी भी और सियासतदान ने आज तक ऐसा काम नहीं किया। इसी तरह वो
وہ جو زرداری ہے اس کے بارے میں سنتے ہیں ہم کہ زرداری نے یہ کر دیا وہ کر دیا، لیکن کبھی اس کا کوئی چیز ثابت نہیں ہوئی، یا تو اس نے کیا یا نہیں کیا۔ ایک بات ہوتی ہے پاکستان میں عجیب منطق چلی ہوئی ہے، عجیب سما چلا ہوا ہے، عجیب سلسلہ چلا ہوا ہے کہ جو تو اس گھر کا چکر لگا لے یا ادھر سٹی اس کی سیٹ ہو جائے وہ تو قانون اور آئین سے بالاتر ہو گیا، کیونکہ وہ خود بالاتر ہے۔ اگر اس ملک کو چلانا ہے، عوام دیکھیں کہاں تک پہنچ گئی ہے، عوام کے اب بس سے باہر ہو گیا، مہنگائی، تیل کی قیمتیں، ہر چیز۔ اس میں عوام کا قصور بتائیں کیا ہے، عوام نے جرم کیا کیا ہے؟ عوام کا جرم کیا اتنا ہی ہے کہ وہ پاکستان میں پیدا ہو گئے ہیں۔ عوام کا جرم صرف اتنا ہی ہے کہ وہ اپنی فوج سے، اپنے ملک سے پیار کرتے ہیں۔ عوام کا جرم صرف اتنا ہی ہے کہ وہ جب آپ کہتے ہیں جی آپ نے کڑوی گولی کھانی ہے، آپ نے صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، تو صبر کا دامن نہ چھوڑیں، صبر بھی کریں۔ بچوں کو، اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیج سکتے، کہ بہت سارے لوگ ہیں پاکستان میں جو نہیں بھیج سکتے۔ اپنے بچوں کو پراپر فوڈ نہیں دے سکتے، پاکستان میں بہت سارے لوگ ہیں۔ ایک بندہ قرضہ لے کے بل پے کرتا ہے تو اگلے مہینے تو پھر بل لایا جانا ہوتا ہے، پھر کہاں سے قرضہ لائے؟ یہ بتائیں تو صحیح، یہ کریں کہ آپ کس سائڈ پہ چلے جائے؟ یہ ساری دنیا، یہ ملک کس سائڈ پہ آپ لے کے جا رہے ہیں؟ اگر قانون اور آئین کی حکمرانی اب بھی نہیں ہونی تو پھر میرے خیال میں کوئی نہیں ہونی، اور یہ سارا ویسٹ آف ٹائم ہے۔ اس ملک کو یا تو کسی کو ٹھیکے پہ دے دیں اگر آپ سے نہیں چلتا۔ آپ نے اگر ایک سوال کیا جائے، تھوڑا کڑوا سوال ہے لیکن سوال کرنا چاہیے۔ سوال یہ ہے کہ ہم نے ادارے کس لیے بنائے؟ صرف فوجی، جب ادارے کی بات کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں فوج کی بات کر رہے ہیں، نہیں، اداروں میں بہت سارے ادارے آتے ہیں۔ ادارے ہم نے کیوں بنائے ہیں؟ ادارے ہم نے عوام کے لیے بنائے ہیں، عوام اداروں کے لیے نہیں بنائی ہوئی۔ ادارے بنائے عوام کے لیے، جبکہ وہ آج کل شروع سے لے کے جب سے پاکستان بننا ہے آج تک سارے ادارے یہ سمجھتے ہیں کہ عوام ہمارے لیے بنی ہوئی ہے، ہم نے عوام سے جیسے مرضی، جب کوئی مسئلہ بننا ہے ہم نے اس کا خون نچوڑ لینا ہے۔ اب اصول اور قانون کس کے لیے بنتے ہیں؟ اصول اور قانون انسانوں کے لیے بنتے ہیں، انسان اصولوں قانونوں کے لیے نہیں بنتے۔ اتنا زیادہ نام ڈیمیج ہوا فوجی ادارے کا، یہ عدلیہ کا، کتنے ڈیمیج ہوئے مشرف دور میں۔ پھر وہ مشرف دور گیا، مشرف چلا گیا، سنگین غدار ثابت ہوا، پھر آپ نے اس کوٹ کا حشر دیکھا۔ اصل میں ہم بھول جاتے ہیں، ہمیں بھولنا نہیں چاہیے۔ وہ سارا حشر ہو کے عوام نے کڑوی گولیاں کھا لیں، سب کچھ کر لیا، پھر وہ دوبارہ وہی کام ہو گیا، پھر وہی کام ہو گیا۔ اب فیض بھی نے جو جرم کیے ہیں، جرم اس کے سامنے ہیں۔ یہاں پہ آپ خبر سنتے ہیں کچھ دن بعد فیض مید کے گرد گھیرا تنگ، فیض مید جو ہے نا وہ گرفتار ہونے لگا ہے۔ فیض مید، یہ سب ہمیں تسلی دینے کے لیے، ہماری تسلیاں تشفیہ کرانے کے لیے ایک آدھ بیان آ جاتا ہے، لیکن وہ پتہ نہیں کون مجھے کر رہا ہوگا۔ وہ آسم باجوہ، 100 پاپا جان کی کمپنیاں نکلیں، پتہ نہیں کیا کچھ نکلا، وہ ادھر بیٹھ کے اس نے بلوچستان میں کھایا، سی پیک بند کرایا، سب کے سامنے ہے۔ جزا سزا کوئی نہیں ہے۔ جزا سزا جب تک نہیں ہوگی، کہیں پہ نہیں رکیں گے، تو جتنی رسپیکٹ آپ چاہتے ہیں نا ادارے کی ہو کہ بھی یہ ادارے کی بدنامی اگر اس کو سزا دیں، اتنی اسے زیادہ رسپیکٹ ایک پاکستانی کی ہونی چاہیے، کیونکہ پاکستانی کے ملازم ہے، یہ ہر پاکستانی کے ملازم ہے، پاکستانی جو ہے ان کے مالک ہیں، ان کی زیادہ رسپیکٹ ہونی چاہیے۔ اور پاکستانیوں کے لیے ایسے پروٹوکول ہونا چاہیے جیسے ان کے لیے پروٹوکول ہے۔ پاکستانیوں کی نہ رسپیکٹ اپنے ملک کے اندر ہے نہ ملک کے باہر ہے، حصوں میں ٹکڑوں میں بٹ چکے ہیں انہی اداروں کی وجہ سے۔ انہی اداروں نے یہ یوتھی کس نے بنایا ہے؟ یوتھی جو بڑھ چکے ہیں نا حصے میں، وہ کہتے ہیں جی وہ ایمان لا چکے ہیں عمران خان پہ، اس کو پیغمبر بھی کہتے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ کہتے ہیں۔ دوسرے لوگ جو ہیں دوسری سائڈ پہ ہیں۔ تو یہ ان حصوں میں بڑھ چکی ہے یہ قوم، تو یہ حصوں میں کس نے بانٹی ہے؟ کس نے حصوں کو ڈیوائڈ کیا ہے؟ یا تو پھر ڈیوائڈ اینڈ رول ہے، یا تو پھر ہم صبر کریں گے، ہمیں رزلٹ وہی ملے گا جو پہلے ملتا ہے، یہی اندازہ لگے گا نا ہمارا۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ کے گھر میں اللہ پاک ہمارے ملک پہ رحم کرے، ہمارے اداروں پہ بھی رحم کرے، اپنے نام کو بھی بچائیں، اپنے اداروں کے نام بھی محفوظ کریں، بےعزتی سے بچائیں، اور اس ملک کا نام بھی بچائیں، اس پاکستانیوں کا نام بھی بچائیں، اور رسپیکٹ دے ہمیں۔ اب دشمنی اور یا جو ہم ایگری ہوں یا نہ ہوں وہ ایک سائڈ پہ رکھ دیں۔ ان حرکتوں کی وجہ سے شیخ رشید والی جو آج حرکت ہوئی ہے، حویلی واپس ملنے والی اور نعرے لگنے والی، ان حرکتوں کی وجہ سے عمران خان کے لونڈے لپاڑے جو کر رہے ہیں، جو عمران خان کے حواری جو کہہ رہے ہیں اس وقت، ان کو پھر چانس ملتا ہے اور ان کی بات میں وزن پیدا ہوتا ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر دوبارہ کسی گپ شپ میں۔ اللہ حافظ۔